لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے دل کو ہم مت لائے انوار بنائے دل کو ہم مت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں اور کشتیاں اپنی کنارے سے لگائے ہوئے ہیں کشتیاں اپنی کنارے سے لگائے ہوئے ہیں کیا وہ ڈوبے جو محمد کے ترائے ہوئے ہیں کیا گھٹوں پہ جو محمد کے ترائے ہوئے ہیں ایک جھلک آج دکھا کیا کہہ رہے ہیں ایک جھلک دکھا یہ بھی جھلک مانگ رہے ہیں کیوں دادا نے بھی جھلک مانگی تھی یہ بھی جھلک مانگ رہے ہیں دادا نے بھی جھلک مانگی تھی نوری جھات دے کارن سارے سکھن گجرے تھی مسجد آؤ ڈولن نوری جھات دے کارن سارے سکھن دو جگ اکھیاں رات فرش کرن سب انس و ملک ہورا پریاں لاہو مخت و مخطط مردے یمن من بھاوری جھلک دکھاؤ سکھن او مٹھیاں گالیاں لاؤ مٹھن جو ہمارا وادی سن کریاں تو جھلک مانگی تو ملا ایسا کہ کہنے والا کہتا سبحان اللہ کتھے مہر علی کتھے تیری سنا گستاخ اکھی کتھے جا رہی ہیں وہ مانگو اپنے حساب سے وہ دیں گے اپنے شان سے بے شک ہاں قطرہ مانگے جو کوئی تو اسے دریا دے دے کہتے ہیں کہ ایک جھلک آج دکھا گنبد خضرا کے مکی کچھ بھی ہے دور سے دیدار کو آئے ہوئے ہیں کچھ بھی ہے دور سے دیدار کو آئے ہوئے ہیں اور سر پہ رکھ دیجیے ذرا دست تسلی آقا ذوق دیتا ہی ہے شعر سمجھنے والے سمجھتے ہیں امام اہل سنت کہتے ہیں میرے اعلیٰ حضرت کہتے ہیں کہ گر لب پاک سے اقرار شفاعت ہو جائے گر لب پاک سے اقرار شفاعت ہو جائے یوں نہ بے چین رکھے جوشش اسیاں ہم یوں نہ بے چین رکھے جوشش اسیاں ہم کو تو کہنے والا کہتا ہے کہ سر پہ رکھ دیجیے ذرا دستے تسلی آقا غم کے مارے گئے گناہوں کے ستائے ہوئے ہیں غم کے مارے گئے گناہوں کے ستائے ہوئے ہیں غم کے مارے گئے گناہوں کے ستائے ہوئے ہیں عجب ہے عاشقوں کا معاملہ عجب ہے یہ سن لو عشق عشق جو عشق ایسی چیز ہے جو سمجھ میں نہیں آ رہی ایک بہت ہی بڑے مشہور بزرگ ہیں جو سیدی اعلی حضرت کے اہم اثر تھے اور وہ بھی مجدد تھے حضرت علامہ یوسف نبہانی رحمتہ اللہ علیہ بہت بڑے بزرگ گزرے اور عرب میں انہوں نے بڑا کام کیا بڑے تجدیدی کارنامے انہوں نے کیے ان کے بارے میں آتا ہے کہ جب کبھی آپ مدینہ منورہ جاتے تو باہر کھڑے ہو جاتے اندر نہیں جاتے اور باہر سے ہی سلام عرض کرتے لوگوں نے پوچھا کہ حضور کیا بات ہے آپ اندر نہیں جاتے ہو اور باہر کھڑے رہتے ہو تو انہوں نے جواب دیا نا وہ کمال کا جواب دیا وہ کہا بات دراصل یہ ہے کہ کتوں کا کام جو ہے نا گھر کے اندر نہیں باہر ہوتا ہے تم نے کہا عشق کا معاملہ ہی عجب ہے وہ ہر ایک کو سمجھ میں آتا ہی نہیں اور عشق کی کیٹیگریز ہوتی ہیں ایک رنگ نہیں ہوتا
کئی رنگ ہوتے ہیں, کوئی کس رنگ میں, کوئی کس رنگ میں, کوئی کس کیفیت میں, کوئی کس کیفیت میں. پیر نصیر الدین نصیر کہتے ہیں کہ شرم سے نہیں سامنے آیا جاتا, شرم اسیوں سے نہیں سامنے آیا جاتا. یہ بھی کیا کم ہے تیرے شہر میں آئے ہوئے ہیں, یہ بھی کیا کم ہے, ہائے یہ بھی کیا کم ہے تیرے شہر میں آئے ہوئے ہیں. کیا منہ لے کے جاؤں, کیا منہ دکھاؤں, نہ کوئی عمل ہے سنانے کے قابل, نہ منہ ہے تمہارے دکھانے, پر لگاتے ہو اس کو بھی سینے سے آتا جو ہوتا نہیں منہ لگانے کے قابل, بس پہنچ جاتے ہیں. اور جب ایسے اس شاخ دنیا سے جاتے ہیں تو پھر وہ کہتے ہیں کہ قبر کی نیند سے اٹھنا کوئی آسان نہ تھا. کیسی نیند ہے, نم کنامت العروس, ایسے سوچا جیسے دلہن سو, ایسی نیند مل گئی. اور ایسی نیند ملی کیسے, خاک ہو کر عشق میں آرام سے سونا ملا. جان کی اکسیر ہے الفت رسول اللہ کی, جو حضور کے عشق میں مر جاتے ہیں انہیں ایسی نیند ملتی ہے. پھر کہتے ہیں کہ قبر کی نیند سے اٹھنا کوئی آسان نہ تھا, ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے ہوئے ہیں, ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے ہوئے ہیں. اے حاضر و ناظر نور و بشر چھوڑ, شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں, شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں. اور کیوں نہ پلہ تیرے اعمال کا بھاری ہو نصیر, کیوں نہ بلّہ تیرے اعمال کا بھاری ہو نصیر. اب تو میزان پہ سرکار بھی آئے ہوئے ہیں, اب تو میزان پہ سرکار بھی آئے ہوئے ہیں, اب تو سرکار بھی میزان پہ آئے تو سرکار بھی میزان میں آئے ہوئے ہیں. کچھ ساسیاں کا کار کون ان سا شفیق ہے کہاں, پھر وہ تجھی کو بھول جائے دل یہ تیرا گمان ہے, اب تو سرکار بھی میزان میں آئے ہوئے ہیں. نصیر ان کے سوا کون گا رسول ایسا, جو بخشوانے کو آئے تو بخشوا کے چلے, اب تو میزان پہ سرکار بھی آئے